السلام علیکم جی, میں ہوں بلال اشرف اور اس وقت میں یہاں پہ پی ایس ایل پاکستان سپر کرکٹ لیگ کو سپورٹ کر رہا ہوں ایز اے برانڈ امبیسڈر فار لاہور قلندرز. پلیز آئیں پاکستان کو سپورٹ کریں, پاکستان سپر لیگ کو سپورٹ کریں, پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کریں. اور فار آل لائیو اپڈیٹس فیصل کھوکر کے جتنے بھی ان کے سوشل میڈیا پہ پلیٹ فارمز ہیں ان کو پلیز جا کے ان کو فالو کریں اور اسٹے ٹیونڈ. السلام علیکم, میرا نام ہے مہوش حیات اور اس وقت میں دبئی اسٹیڈیم میں موجود ہوں فار پی ایس ایل. پلیز ڈو فالو فیصل کھوکر اینڈ آل دی پیجز فار آل دی لائیو اپڈیٹس فار واٹس ہیپننگ ایٹ پی ایس ایل اینڈ تھینک یو سو مچ آل دی سوشل میڈیا پیجز دیٹ فیصل کھوکر ہیز اینڈ تھینک یو سو مچ. جی السلام علیکم, آئی ریئلی اپریشیٹ فیصلز ورک آؤٹ فار دی کرکٹ پروموشن اور سپورٹ آف کرکٹ پاکستان اینڈ the way he is doing this job, it's been tremendous. آئیے اور سپورٹ کریں فیصل کھوکر کو, ان کی انیشیٹو کو پاکستان کرکٹ کی بہتری کے لیے. تھینک یو سو مچ. ہیلو ایوریبڈی, فیصل کے پیج جو ہے فیس بک پیج سپورٹ کرکٹ پاکستان کو لائک کرے اینڈ گیٹ یور سیلف اپ ڈیٹڈ ود آل دی نیوز اینڈ اسٹوریز ریلیونٹ ٹو پاکستان کرکٹ. سپورٹ کرکٹ پاکستان اور فیصل کے پیج کو لائک کریں, دما دم مست قلندر. السلام علیکم, میں ہوں جاوید شیر اور میرا یہاں پیغام یہ ہے کہ فیصل کے پیج کو لائک کریں, سپورٹ پاکستان کرکٹ اینڈ بی پازیٹیو آلویز. ہیلو ویوز, فیصل نے جو پیج بنایا سپورٹس سپورٹ کرکٹ پاکستان, اٹس اے ویری گڈ کاز اور جتنے بھی لوگ کرکٹ کے فین ہیں پلیز جوائن دس پیج اینڈ سپورٹ پاکستانی کرکٹ اور کوشش کیجیے کہ جو کرکٹ انٹرنیشنل کرکٹ پاکستان سے دور ہو چکی ہے وہ واپس پاکستان میں شروع ہو اور انٹرنیشنل پلیئرس کو ہم ایک دفعہ پھر پاکستان میں کھیلتا ہوا دیکھیں. بیسٹ آف لک. السلام علیکم, دس از عماد وسیم اور سپورٹ کرکٹ پاکستان, اٹس اے پیج اور فیصل بھائی کا, یو شوڈ گو اینڈ لائک دیٹ. تھینک یو. ہائی, دس از ہمایوں سعید, سپورٹ کرکٹ پاکستان, سپورٹ پی ایس ایل پاکستان, زندہ باد. السلام علیکم جی, میرا نام ہے گوہر رشید اینڈ مائی پاکستان شری لنکا کی گیمز آن ہے اس وقت اور جیسے کہ آپ کو پتا کہ آج کا میچ ہم جیتے ہیں, اٹس ویری ایکسائٹنگ اینڈ سو ان دیٹ کانٹیکسٹ سپورٹ پاکستان کرکٹ ایک بہت عمدہ پیج ہے, اس کو پلیز لائک کریں اور پاکستان کرکٹ کو سپورٹ کریں. گو گرین بلیڈ گرین. Hi guys, this is Vanali. I'm here from the team of Fundraiser. So I support Cricket Pakistan page, which is run by Faisal Kokur. So yeah, good luck. Faisal, great initiative, support Cricket Pakistan. اور ان شاء اللہ ہم بہت جلدی پاکستان میں کرکٹ لائیں گے اور یہ پی ایس ایل سے ہم لوگ نے کوشش کریں گے ان شاء اللہ کہ نیکسٹ ایئر اس سال کا لاہور میں ضرور ہو فائنل اور ان شاء اللہ اور سپورٹ کریں پاکستان کو, سپورٹ کریں کرکٹ کو.